بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری آج کی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد آپ تک انفارمیشن پہنچانا ہے جو ایجوکیٹر میں جو جابز آنی ہیں اس کا کرائیٹیریا کس طرح ہونا ہے، کس لحاظ سے، مطلب کیسے کیسے آپ جو ہے نا اس کے کون سی نمبر کی جو ڈویژنز ہے وہ کیسی ہے، کہاں سے آپ جو ہے نا اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن پہ پریس کریں۔ جو پنجاب ایجوکیٹر کی جابز آئیں گی ان کے بارے میں ضرور میں جو ہے نا انفارمیشن اپلوڈ کیا کروں گا، جو کس طرح کے جو ہے نا کرائیٹیریا کے بارے میں، اس کے جو ہے نا سلیکشن کے بارے میں، اور کہاں کہاں سے آپ اس کو جا کے اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کی جو سیٹس ایلوکیشن وہ کیسے ہوں گی، وہ تمام جو ہے نا میں آپ کو یہاں بتاؤں گا، اور ادر جتنی بھی جابز آتی ہیں اس کے بارے میں میں یہاں پر ویڈیوز بناتا رہتا ہوں اور انفارم کرتا رہتا ہوں۔ تو تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو پہ جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن پہ پریس کریں تاکہ مزید جو اپڈیٹس ہوں وہ آپ تک پہنچ سکیں۔ چلتے اپنی ویڈیو کی طرف۔ یہ جی سلیکشن کرائیٹیریا ہے، اس اساتذہ کے سلیکشن کرائیٹیریا کے لیے یا درج ذیل ہیں، یہ درج کل جو ہے نا 200 نمبرات جو ہے نا کی تقسیم اس طرح کی جائے گی، مطلب 200 نمبر ہوں گے، جو 100 نمبر ہوگا وہ ہوگا ٹیسٹ سکریننگ کا، جو سکریننگ ٹیسٹ ہوگا این ٹی ایس لے گا، پی پی ایس سی لے گا، جو بھی لے گا اس کے جو ہے نا 100 نمبر ہوں گے۔ اس کے بعد جو دوسرا ہوگا تعلیمی قابلیت کے بھی 100 نمبر ہوں گے، جس کی مزید تفصیل اس طرح ہوگی، جو اس کی تفصیل ہے وہ ایس ایس سی جو ہے نا، جو ہمارا میٹرک کی جو ہے نا تعلیم ہے اس کے لیے ہمیں جو ہے نا 20 نمبر ملیں گے، جو ہے نا 20% جو ہے نا ہوگی، 100 میں سے 20% جو ہے نا وہ ہماری میٹرک تعلیم جو ہے نا کاؤنٹ ہوگی۔ ایف اے ایف ایس سی 20% یہاں سے جو ہے نا پھر کاؤنٹ ہوگی، اور 20% وہاں سے ہوگی، 20% یہاں سے ہوگی۔ پھر بی اے بی ایس سی ہے 20% یہاں سے ہوگی، اس کے بعد ایم اے ایم ایس سی ہے 20% یہاں سے، یہ ٹوٹل ملا کے 80% ہو گیا۔ اس کے بعد جس کی بی ایڈ ہے 5 نمبر اس کو اس کے مل جائیں گے، اس کے جس کی ایم ایڈ ہے تو 5 نمبر اس کو اس کے مل جائیں گے، 5% وہاں سے ہوگا، بی ایڈ ایم ایڈ ایم فل ہوگی تو 5%، پی ایچ ڈی ہوگی تو 5%۔ یہ ٹوٹل 100 ڈویژن ہیں جو تعلیمی قابلیت کے جو ہے نا بنیاد پہ آپ کو ڈیوائڈ ہوگی، یہ ٹوٹل ڈیٹیل دی گئی ہے کہ کیسے کیسے جو ہے نا کتنا پرسنٹ کہاں سے جو ہے نا نمبر آپ کے لیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کسی نے بی ایس 4 سالہ کیا ہوا ہوگا تو اس کو 40% ملیں گے تقسیم کے نمبر، جبکہ پیشہ ورانہ ایم فل ایم اے ایجوکیشن کی صورت میں نمبر کی تقسیم بطریقہ درج ذیل ہوگی۔ ایم اے ایجوکیشن حاصل کرتا 10% تقسیم کل نمبر جو نا، مطلب ایم اے ایجوکیشن جس نے کیا ہوگا اس کو 10%، اس کے 5 نمبر بی ایڈ کے اور 5 نمبر ایم ایڈ کے، یہ 10 نمبر ہو گئے جس نے بی ایڈ کیا ہوگا۔ تو یہ تھی ٹوٹل ڈیٹیل، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پہ پریس کریں۔